अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद शकील और आप देख रहे हैं प्यारे बच्चों का फेवरेट चैनल कुरानी फूल। आज के सबक में हम नून साकीन और तनवीन के आखिरी दो कायदे पढ़ेंगे। इससे कबल हमने नून साकीन और तनवीन के 4 कायदे पढ़े थे, जिसमें हमने ये पढ़ा था, इज़हार का कायदा पढ़ा था, इख्फा का कायदा पढ़ा था, तो इदगाम और इकलाब। आज के इस सबक में हम कायदा नंबर 3 इदगाम के बारे में पढ़ेंगे। इदगाम क्या है, इदगाम के कायदे को कैसे पढ़ते हैं, और इदगाम में वो कौन से हुरूफ आते हैं जिन पर गुन्ना किया जाता है और जो बग़ैर गुन्ने के पढ़ते हैं। तो आज के सबक में हम इदगाम की सबसे पहले तारीफ़ पढ़ेंगे कि इदगाम क्या है और किस तरह इदगाम बनता है। तो चलें बिला वक्त ज़ाया किए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पर, कुरानी फूल चैनल पर नए हैं या प्रॉपर हमारी वीडियो देख रहे हैं, तो आपका शुक्रिया। यकीनन इस चैनल से आप बहुत कुछ सीखेंगे, ख़ुद भी सीखें और अपने बच्चों को भी सिखाएं। चूँकि कुरानी फूल चैनल बच्चों के तर्ज का है, बच्चों के लेवल का है, तो लिहाजा इसमें जो कुछ भी बयान किया जाता है वो बिल्कुल आसान और सादा लफ्ज़ों में, ताकि बच्चों को पढ़ने और समझने में आसानी हो। तो आज के सबक में हम इदगाम के बारे में पढ़ेंगे। इदगाम की तारीफ़ क्या है। नून साकीन या तनवीन के बाद हर्फ यरमलून आ जाए तो क्या करेंगे। फिर दोबारा पढ़ते हैं। नून साकीन या तनवीन के बाद हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो क्या होगा जी, इदगाम होगा। नून साकीन या तनवीन के बाद हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम होगा। अब हमने तारीफ़ में ये पढ़ा, नून साकीन या तनवीन के बाद हुरूफ यरमलून, तो हमने ये समझना है कि हुरूफ यरमलून कितने हैं और वो कान कान से हैं। तो चलें हुरूफ यरमलून की तरफ चलते हैं और सीखते हैं कि हुरूफ यरमलून कितने हैं। तो हुरूफ यरमलून 6 हुरूफ हैं, और वो कौन कौन से हुरूफ हैं अभी हम पढ़ लेते हैं। सबसे पहले आप इस लफ्ज़ को समझिए कि जो हम बोलते हैं यरमलून, तो यरमलून में यही लफ्ज़ मिल के मजमुआ है, ये जो 6 हुरूफ हैं इनका मजमुआ है, मिलाएंगे तो यरमलून बनेगा। तो यरमलून 6 हुरूफ हैं। सबसे पहले हुरूफ या, दूसरा हुरूफ रा, तीसरा हुरूफ मीम, चौथा हुरूफ लाम, वाऊ और नून। या, रा, मीम, लाम, वाऊ, नून, ये 6 हुरूफ हैं। इनमें से जो आपने पढ़ा है रा और उसके बाद पढ़ा है लाम, इन दोनों पर गुन्ना नहीं होगा, बाकी 4 हुरूफ पर हम गुन्ना करके पढ़ेंगे। हुरूफ यरमलून में से रा और उसके बाद लाम, इन पर गुन्ना नहीं होगा, बाकी 4 हुरूफ जो हैं वो गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। अब हम मश्क की तरफ चलते हैं कि हुरूफ यरमलून और इदगाम के कायदे में कुरानी वो कौन से लफ्ज़ आते हैं जो इदगाम के साथ पढ़े जाते हैं। तो चलें पहले लफ्ज़ का आगाज़ करते हैं। आपने अपने ज़हन में रा और लाम
اس پر ہم نے غنہ نہیں کرنا، باقی الفاظ پر غنہ ہوگا۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسے کہ آپ کو یہ پہلا حروف نظر آ رہا ہے، یہ جو لکھا ہوا ہے میں یقولو، تو نون پر جزم ہے، یا پر شد ہے۔ اگر جزم سے آگے والا جو حروف ہے اس پر شد آ جائے تو جزم والے حروف کو چھوڑ کر شد والا حروف پڑھتے ہیں۔ تو جوڑ کے ساتھ پڑھیں گے تاکہ بچوں کو پڑھنے میں بھی آسانی ہو۔ تو کیسے پڑھیں گے؟ میم زبر یا میں، یا زبر یا، میں یا، قاف پیش واقو، لام پیش لو، میں یقولو، میم زبر یا میں، یا زبر یا، میں یا، قاف پیش واقو، لام پیش لو، میں یقولو، میں یقولو، میں یقولو میں ہم نے یا پر کیا کیا ہے جی؟ غنہ کیا ہے۔ اس سے آگے پڑھیں گے میم زیر و میو، واو زبر و، میو و، را زبر را، میو وارا، قاف زیر لم قل، میو وارا قل، جیم زبر نون جن، نون زبر نا، جنہ، تازرتی، میو وراق الجنتی، میم زیر و میو، واو زبر و، میو و، را زبر را، میو وارا، قاف زیر لم کل، میو وارا کل، جیم زبر نون جن، نون زبر نا، تازرتی، میو وراق الجنتی۔ تو یہاں پر بھی میم زیر و میم بار ہم کریں گے غنہ۔ آگے میم زیر یا می، یا زبر و یو، می یو، میم دو زیر من، می یو من، میم زیر یا می، یا زبر و یو، می یو، میم دو زیر من، می یو من، میم زیر و میو، واو زبر و، میو و، لام زیر یا لی، یا دو زیر ین، میو والی ین، میم زیر و میو، واو زبر و، میو و، لام زیر یا لی، یا دو زیر ین، میو والی ین، میم زیر میم میم، میم زبر ما، میم ما، یہاں پر میم زیر میم میم، میم زبر شین مش، میم مش، یہاں پر بھی ہم غنہ کریں گے، پھر میم کو شین کے ساتھ ملائیں گے۔ تو کیسے؟ میم زیر میم میم، میم زبر شین مش، میم مش، ہا زبر ہا، میم مش ہا، دال دو زیر دن، میم مش ہا دن، میم مش ہا دن، میم زیر میم میم، میم زیر فا مس، میم مس، لام زیر لی، میم مس لی، ہا کھڑا زیر ہی، میم مس لی ہی، میم زیر میم میم، یہاں پر بھی ہم نے غنہ کرنا ہے۔ تو وہاں کیا ہوگا؟ میم مس لی ہی، میم زیر نون من، نون زبر نا، من نا، صاد زیر یاسی، را دو زیر رن، من نصیرن، میم زیر نون من، نون زبر نا، من نا، صاد زیر یاسی، من ناسی، را دو زیر رن، من نصیرن، میم زیر نون من، نون پیش تا نط۔ اب تا کا کلر آپ دیکھ رہے ہیں ریڈ ہے، یہاں پر ہم نے ساتھ کلکلہ بھی کرنا ہے۔ تو میم زیر نون من، نون زبر تا، نون پیش تا نط، میم زیر نون من،
نون پیشتا نت من نت فا زبر فا من نطفہ تا دو زیر تین من نطفتن. یہاں پر پہلے لفظ کو سمجھیں گے. میم زیر نون من نون پیشتا نت من نت. یہاں پر غنہ اور ساتھ کلکلا بھی ہوگا. تو رواں کیسے ہوگا؟ من نطفتن من نطفتن. جزاک اللہ الخیر. جیسے کہ ہم نے ادغام کے بارے میں پڑھا، ادغام کی تعریف کی اور حروف یرملون کو پڑھا، پھر اس کی مشق کی. اسی طرح قرآن مجید اور فرقان حمید میں بے شمار حروف آئیں گے. آپ نے اسی چیز کو سامنے رکھ کر بے شمار حروف کو آپ نے پڑھنا ہے، اور صرف لام اور را یہاں پر بھی آئے گے، وہاں پر آپ نے غنہ نہیں کرنا ہے. جیسے کہ من ربی کا من ربہم آئے گا، وہاں پر غنہ نہیں ہوگا. اللہ عز و جل ہم سب کو صحیح معنوں میں قرآن مجید اور فرقان حمید سیکھنے کی توفیق عطا فرمائیں. انشاءاللہ کل کے سبق میں ہم اقلاب کے بارے میں پڑھیں گے. کل تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.